کراچی میں ماحولیاتی آلودگی سے متعلق انوائرمنٹل کانفرنس کا انعقاد۔ چیف سیکرٹری سندھ سید ممتاز شاہ نے کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ماحولیات کا مسئلہ اب مقامی نہیں بلکہ عالمی حیثیت اختیار کر گیا ہے۔ زیادہ سے زیادہ شجرکاری کی جائے، صحت و صفائی کے اقدامات ماحولیاتی بہتری کے لیے ناگزیر ہیں۔ کانفرنس کے آرگنائزر نعیم قریشی نے خطبہ استقبالیہ پیش کیا، جبکہ چیف سیکرٹری سندھ نے انوائرمنٹ کانفرنس میں شریک افراد میں ایوارڈ بھی تقسیم کیے۔ Thank you.